ماں، جب ہمیں بولنا نہیں آتا تھا تو ہماری ماں بولے بنا سمجھ جاتی تھی، اور آج ہم ہر بات پر کہتے ہیں چھوڑو ماں اب نہیں سمجھو گی۔ جو ماں سے محروم ہو جاتے ہیں وہی بتا سکتے ہیں کہ انہوں نے کیا کھویا اور زندگی کے معنی ان کے لیے کیسے تبدیل ہوئے۔ ماں سے محبت کرو، کیونکہ ماں کی پریشانی دیکھ کر اللہ پاک نے صفا مروات کو حج کا رکن بنا دیا۔ ذرا سی چوٹ لگے تو آنسو بہا دیتی ہے، سکون بھری گود میں ہم کو سلا دیتی ہے، ہم کرتے ہیں خطا تو چٹکی میں بھلا دیتی ہے۔ مت گستاخی کرنا اے دوست اس ماں سے جو اپنے بچوں کی چاہ میں اپنا اب بھلا دیتی ہے۔ ماں دنیا میں خدا کی محبت کا دوسرا روپ ماں ہے۔ انسان جب اس دنیا میں آتا ہے تو ایک ماں ہی ہوتی ہے جو اسے سب سے زیادہ اپنائیت دیتی ہے۔ جنت ماں کے قدموں کے نیچے ہے، اسے مراد ہے ساری عبادتیں مل کر بھی ماں کی خدمت کے برابر نہیں ہو سکتی۔ ماں سب کی جگہ لے سکتی ہے لیکن ماں کی جگہ کوئی نہیں لے سکتا۔ اپنی زبان کی تیزی اس ماں پر نہ آزمائیں جس نے آپ کو حرف حرف بولنا سکھایا ہے۔ ماں کے لیے سب کو چھوڑ دینا لیکن سب کے لیے ماں کو مت چھوڑنا، کیونکہ جب ماں روتی ہے تو فرشتوں کو بھی رونا آ جاتا ہے۔ مان ذرا سی چوٹ لگے تو وہ آنسو بہا دیتی ہے، اپنی سکون بھری گود میں ہم کو سلا دیتی ہے۔ کرتے ہیں خطا ہم جب تو چٹکی میں بھلا دیتی ہے، ہوتے ہیں خفا ہم جب تو دنیا بھلا دیتی ہے۔ مت گستاخی کرنا لوگو اس ماں سے، کیونکہ جب وہ چھوڑ کے جاتی ہے تو واپس نہیں آتی۔ مجھے ماں اور پھول میں کوئی فرق نظر نہیں آتا، اگر دنیا آنکھ ہے تو ماں اس کی بینائی ہے، دنیا پھول ہے تو ماں اس کی خوشبو ہے۔ سخت سے سخت دل کو بھی ماں کی پر نم آنکھوں سے موم کیا جاتا ہے۔ بغیر لالچ کے اگر پیار ملتا ہے تو صرف ماں سے۔ سب سے شیریں پیار ماں کا ہے۔ ماں کے بغیر گھر قبرستان کی مانند ہے، ڈاکے دے کر ماں کو کون سکھ پا سکا ہے صاحب۔ یہی مرکز ہے سکون کا، یہیں سے راحت ملتی ہے۔ ماں کسی بھی عمر میں اب سے بچھڑ جائے زندگی کا نقشہ ہی بدل جاتا ہے۔ ماں پہلی اور آخری بہترین دوست ہوتی ہے۔ ماں کو کھونے کا نقصان کبھی پورا نہیں ہو سکتا، لیکن آپ اس نقصان کے ساتھ جینا سیکھ جاتے ہو۔ وہ آپ سے کبھی بھی دور نہیں جاتی، ہمیشہ ساتھ ساتھ رہتی ہے، آپ کی سوچوں میں، آپ کے دل میں۔ مائیں جب مرتی ہیں نا تو یہ اکیلی اس دنیا سے نہیں جاتی، بلکہ اپنے ساتھ اپنے بچوں کی ضد، ان کے شوق، ان کی شرارتیں اور ان کی ساری خواہشات ساتھ لے کر جاتی ہیں، پیچھے ان کے کچھ نہیں چھوڑتی۔ ماؤں کے جانے کے بعد بیٹیاں اور کچھ سیکھی یا نہ سیکھی غم چھپا کر مسکرانا سیکھ جاتی ہیں۔ قدر کیجیے جن کی مائیں ان کے دکھ چہرے اور آنکھوں سے دیکھ کر ہی سمیٹ لیتی ہیں، اور جب ماں کی گود سے سر آٹھتا تو دکھ پہاڑ جتنا وزنی ہی کیوں نہ ہو ہلکا محسوس ہونے لگتا ہے۔ ماؤں کی ضرورت زندگی میں کبھی ختم نہیں ہوتی، ان کی محبت آکسیجن کی طرح ہوتی ہے جس کی ضرورت آخری سانس تک رہتی ہے، اور جب یہ نہیں رہتی تو ان کی ضرورت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ دکھ مرنے کا نہیں ہوتا، دکھ بچھڑنے کا ہوتا ہے۔ انسان کو موت نہیں رلاتی، وہ پیار رلاتا ہے جو مرنے والے کے ساتھ ہوتا ہے۔ ماں ہم بہت اداس ہیں تیرے چلے جانے سے، ہو سکے تو بات کر کسی بہانے سے، تو لاکھ خفا سہی مگر اتنا تو دیکھ ہم ٹوٹ گئے ہیں تیرے چلے جانے سے۔ ماں کی ایک عادت خدا سے بہت ملتی ہے، دونوں ہی معاف کر دیتے ہیں۔ ماں کی کمی، لوگ کہتے ہیں کہ کسی کے چلے جانے سے زندگی رک نہیں جاتی، لیکن یہ کوئی نہیں جانتا کہ لاکھوں کے مل جانے سے بھی اس ایک ماں کی کمی پوری نہیں ہو سکتی۔ مائیں مرتی نہیں، مائیں ہمیشہ دل میں زندہ رہتی ہے۔ ہر خوشی اور غم کے موقع پر دل میں یاد بن کر، آنکھ میں آنسو بن کر جی الفاٹتی ہے۔ ماں، مجھے لگتا ہے ایک ماں کبھی مرتی نہیں ہے، ہمیشہ زندہ رہتی ہے، کبھی دل میں یادوں کی مانند، کبھی غم اور خوشی کی موقع پر آنکھ میں بہتے آنسو کی مانند، اور کبھی اچانک کسی خیال کی صورت میں سامنے آ جاتی ہے۔
میری ماں، مجھے سب یاد ہے کہ میں جس طرح سے پلا بڑا، تیری گود میں، تیری شفقتوں میں ہوا جوان۔ تیرے پاس حرف دعا تو ہے، میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے ماں۔ ماں کے جو قریب ہوتے ہیں دشمن بھی ان کے حبیب ہوتے ہیں۔ ماں جن کے پاس ہوتی ہے وہ لوگ کہاں غریب ہوتے ہیں۔ ماں جن کی زندہ ہوتی ہے وہ بہت خوش نصیب ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کی ماں کو سلامت رکھے، آمین۔ ماں کی کمی۔ لوگ کہتے ہیں کہ کسی ایک کے چلے جانے سے زندگی راک نہیں جاتی، لیکن یہ کوئی نہیں جانتا کہ لاکھوں کے مل جانے سے بھی اس ایک ماں کی کمی پوری نہیں ہو سکتی۔